बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैर आफियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। सबसे पहले ये कमेंट देखें, तो ये मेरी वो बहनें हैं जिन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह सूरह कुरैश का वजीफ़ा किया, जो मैंने अपनी लास्ट वीडियोस में बताया था, और अल्लाह सुब्हान ताला ने विद इन फ्यू आवर्स, कुछ घंटों के अंदर अंदर इनकी ज़रूरत फिलफोर पूरी कर दी। तो सूरह कुरैश के टॉपिक पे मैं 2 वीडियोस ऐड कर चुकी हूँ और अप्रॉक्सीमेटली मोर देन 50,000 लोग इन वीडियोस को देख चुके हैं। लेकिन उन लोगों में से इन 2 बहनों ने किस तरह से अमल किया कि अल्लाह सुब्हान ताला ने फौरन फौरन इनकी दुआ कबूल कर ली। तो इनके जो कमेंट से मुझे जो 2 चीज़ें क्लियरली नज़र आई हैं वो ये हैं कि एक तवक्कुल, कि अल्लाह सुब्हान ताला पे तवक्कुल ऐसा होना चाहिए कि आप जो भी पढ़ रहे हैं वजीफ़ा, कोई भी वजीफ़ा कर रहे हैं, आपको यकीन होना चाहिए कि मैं ये वजीफ़ा कर रहा हूँ, मैं ये नमाज पढ़ रही हूँ, मैं ये दुआ कर रही हूँ, अल्लाह सुब्हान ताला मेरा काम कर देंगे। क्योंकि तवक्कुल सबसे बड़ा वजीफ़ा है जो कि फ़ौरन कुन कहलवा देता है, मुझसे करवा देता है। आपको यकीन होना चाहिए कि अल्लाह सुब्हान ताला की ज़ात है जो कि आपको सुन रही है और आपकी दुआ कबूल कर रही है। क्योंकि जिस इंसान को तवक्कुल होता है वो सिर्फ मांगता है, अल्लाह सुब्हान ताला को अपनी हाजत बयान करता है और उसके बाद वो रिलैक्स हो जाता है, अपने मामलात की फ़ाइल अल्लाह के सुपुर्द कर देता है, अल्लाह के हवाले कर देता है, उसको अपना वकील बना लेता है। फिर वो बेहतरीन वकील है जिसको हम अपना मामला हैंड ओवर कर देते हैं। और दूसरी चीज़ जो इनके कमेंट से नज़र आई वो था शुक्र अदा करना। क्योंकि अल्लाह सुब्हान ताला खुद कहते हैं ना कि तुम शुक्र करो मैं तुम्हें और नवाजूंगा। और लेकिन फिर साथ ही साथ कुरान पाक में ये भी कहा गया कि इंसान बहुत ही नाशुक्रा है, बहुत कम शुक्र अदा करता है अल्लाह सुब्हान ताला का। तो ये 2 एलिमेंट्स हैं जिनको हम फॉलो करके अपनी दुआओं को, अपने वज़ाइफ को कबूल करवा सकते हैं। तो आज से जब भी आपने कोई वजीफ़ा करना है, जब भी कोई दुआ करनी है, आपने इस बात का यकीन रखना है कि आपकी दुआ कबूल हो गई है। आप जो मांगने जा रहे हैं आपकी किस्मत में लिख दिया गया है। और फिर उस वजीफे के बाद अगर वो आपकी हाजत पूरी नहीं होती तो इस बात का आपको यकीन होना चाहिए कि वो शय जो आप मांग रहे हैं, जिसकी आप हाजत कर रहे हैं, वो आपके लिए सही नहीं है, वो आपके लिए नुकसानदा है। क्योंकि मेरे अल्लाह सुब्हान तआला गैब का इल्म बेहतरीन जानते हैं। तो फिर जो दुआएं आप कर रहे हैं और जो हाजत, जो चीज़ें आप मांग रहे हैं, अल्लाह सुब्हान तआला आपको उनके बेहतरीन सब्स्टिट्यूट्स दे देंगे, का बेहतरीन मुतबादिल दे देंगे आपको। तो बहुत सारी बहनों के कमेंट आए कि सूरह कुरैश का वजीफ़ा थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है और आप इसको पढ़ कर तरतीब के साथ जो है वो हमें बता दें, ताकि हम लोग जो है वो इसको रिकॉर्ड कर लें या किसी भी तरीके से इसको जो है वो सेव कर लें। तो सबसे पहले ये उन तमाम लोगों के लिए है जो कि इमरजेंसी, जिनको किसी चीज़ की ज़रूरत है, जो कहीं फंस गए हैं और उनको कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा, तो परेशान हैं और उनको कोई सूरत नज़र नहीं आ रही, पैसों की ज़रूरत पड़ गई है लेकिन उनको कोई सबब नज़र नहीं आ रहा, या कर्ज़े वाले आपको तंग कर रहे हैं, आपको कर्ज़ अदा करना है और कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा, या बेटियों के रिश्तों के हवाले से परेशान हैं आप, औलाद के हवाले से परेशान हैं आप, जो भी आपकी ज़िंदगी में मामलात पेश आ रहे हैं, आप इस वजीफ़े को उस हाजत के लिए कर सकते हैं। बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि आप हर वीडियो में एक नया वजीफ़ा बता देती हैं, या तो हम कौन सा वजीफ़ा करें? आप कभी सूरह बकरा कहती हैं शादी के लिए, कभी कभी कोई और वजीफ़ा बता देती हैं। तो उन तमाम बहनों से यही रिक्वेस्ट है कि आप जो भी वजीफ़ा आप करें, देखिए सबके लिए सब वजीफ़े असर नहीं करते, किसी के लिए कोई वजीफ़ा काम करता है, किसी के लिए कोई वजीफ़ा काम कर जाता है। लेकिन सूरह कुरैश का वजीफ़ा एक ऐसा वजीफ़ा है जो कि सब के लिए काम करता है, और ये वाहिद वो वजीफ़ा है जिस पे मैं बहुत एम्फसिस करती हूँ। क्योंकि इस वजीफ़े को सिर्फ सूरह कुरैश नहीं पढ़नी आपने, इसमें आपने सूरह कुरैश के साथ सूरह अल बकरा की आयत को अमलगमेट करके मिलाकर पढ़ना है, जिससे इसकी पोटेंसी होती है, इसकी तासीर बहुत बढ़ जाती है। आपकी दुआओं की कबूलियत की एक स्पीड तेज़ हो जाती है अल्लाह के हुजूर। देखिए, आप अल्लाह को अल्लाह के खूबसूरत नामों से पुकारेंगे, आजिज़ी से पुकारेंगे, तो अल्लाह सुब्हान ताला आपकी क्यों नहीं सुनेंगे। उसको बहुत पसंद है जब बंदा उसके सामने मांगता है, उससे आजिज़ी से अपना दर्द बयान करता है, अपना दुख शेयर करता है।
تو ہم اپنے دنیا کے دوستوں کو چھوڑ کر اللہ سبحانہ تعالیٰ کو دوست بنائیں، اس سے اپنا دکھ درد بانٹیں، پھر وہ بھی ہمارا دوست بن جاتا ہے، ہمارا ہمراز بن جاتا ہے، اور پھر اور ایسا دوست جس کے ہاتھ میں ہر شے ہے، جس کے ہاتھ میں ہمارے بلکہ سب کی پرابلمس کا سلوشن ہے، تو ہم اس سے ہی کیوں نہ دوستی لگا لیں، اتنے پاورفل ذات سے کیوں نہ دوستی لگا لیں ہم۔ سو لیٹس گیٹ اسٹارٹڈ ود دی وظیفہ۔ سب سے پہلے آپ کوئی بھی وظیفہ کرتی ہیں، درود شریف لازمی پڑھا کریں، درود ابراہیمی لازمی پڑھیں، اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں، اور اس کے بعد باوضو حالت میں آپ اس کو کسی بھی نماز کے بعد کر سکتی ہیں۔ نمازیں آپ نے پوری پڑھنی ہے، تہجد پڑھ سکتی ہیں، بہت اچھی بات ہے، تہجد بھی پڑھیں۔ بہت سارے سوالات تھے جن کے میں جوابات آپ کو کلیئر کر دیتی ہوں۔ بعض لوگوں نے کہا کہ اس کو پیریڈز میں پڑھ سکتے ہیں، تو اس کو نماز کے بعد پڑھنا ہے، تو آپ پیریڈز میں اس کو نہیں پڑھ سکتے، کیونکہ اوبیسلی پیریڈز میں نماز نہیں پڑھ رہی ہوتی آپ، اور آپ اس کو 5 نمازوں میں، تہجد میں، کسی بھی ٹائم پہ آپ اس کو کر سکتی ہیں۔ 7 دن کرنا ہے آپ نے، اور روزانہ کے 7 سیٹ پڑھنے ہیں، جس طریقے سے میں ابھی آپ کو پڑھ کر خود بتاتی ہوں کہ اس طریقے سے آپ نے 7 مرتبہ آیت کو سورہ قریش کے ساتھ ملا کے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ باقی کچھ سوالات پڑھنے کے حوالے سے تھے جو کہ آپ کی کنفیوژن انشاءاللہ دور ہو جائے گی، میں جیسے آپ کو یہ وظیفہ بتاؤں گی۔ اول آخر درود شریف پڑھ لینا ہے، پھر بسم اللہ سے سٹارٹ کرنی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لِإِلَافِ، فے پہ رکے، فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، قریش، ٹھیک ہے، لِإِلَافِ قریش، فے پہ آپ نے فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ 3 مرتبہ پڑھنی ہے، پھر اس کے آگے قریش، ٹھیک ہے۔ لِإِلَافِ، فے پہ پھر سے رکے، پھر سے فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ 3 مرتبہ پڑھا، پھر اس سے آگے آپ نے کنٹینیو کرنا ہے، إِلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ، فے پہ پھر رکے، فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ 3 مرتبہ پڑھا۔ اس کے بعد آپ آگے دیکھیں، آپ کو اسکرین پر نظر آ رہا ہوگا کہ فَالصَّيْف کا فے اور فَلْيَعْبُدُوا کا فے اکٹھے ہیں، ایک آیت کے اینڈ پہ ہے اور ایک آیت کے شروع پہ ہے، تو آپ نے فَالصَّيْف کا جو پڑھا تھا، آپ نے فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ 3 مرتبہ پڑھا تھا، اور فَلْيَعْبُدُوا کا بھی 3 مرتبہ آپ نے اس کے ساتھ ہی پڑھ لینا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ 6 مرتبہ آپ یہاں پہ پڑھیں گے، 3 اس آیت کا، 3 اگلی آیت کا، رائٹ۔ میں آپ کو دوبارہ سے بتا دیتی ہوں، إِلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ، فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، یہاں پہ 3 مرتبہ اس کا پڑھیں گے، اور فَلْيَعْبُدُوا کا سٹارٹ کرنے سے پہلے ہی آپ پڑھ کے فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، پھر آپ پڑھیں گے فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوعٍ وَآمَنَهُم مِّن خَوْفٍ، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ 3 مرتبہ پڑھنا ہے، رائٹ۔ یہ ایک سیٹ ہوگا۔ اسی طرح کرتے ہوئے آپ نے 7 سیٹ کمپلیٹ کرنے ہیں۔ یہ تھوڑا سا ٹیکنیکل تھا، اس کو سمجھنا ہوتا ہے، لیکن جب آپ ایک مرتبہ آپ کی روانی ہو جاتی ہے، اس کو کرنا اتنا ہی آسان ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ اس کو پورے دل جوئی کے ساتھ کریں اور پورے خلوص کے ساتھ کریں، فوکس رکھ کر کریں، اور آخر پہ آپ درود ابراہیمی پڑھیں گے 3 مرتبہ۔ اس کے بعد اللہ کے حضور سجدے میں جا کر آپ نے دعا کرنی ہے، اللہ کو اللہ کے خوبصورت ناموں سے، اس میں اعظم سے پکارنا ہے آپ نے، یا حیو یا قیوم 3 مرتبہ پڑھیں، یا ارحم الراحمین 3 مرتبہ پڑھیں۔ اللہ کو خوبصورت جو بھی آپ کو اللہ کا نام لگتا ہے کہ یہ بہت زیادہ پاورفل ہے، آپ کو جو فیل ہوتا ہے آپ وہ پکاریں، ٹھیک ہے۔ 3 مرتبہ وہ نام لے کے اللہ کو پکاریں اس کا، اور پھر اس کے بعد اپنی حاجت بیان کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور آپ کی قبولیت کریں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو بہت ہی اہم بات ہے کہ جو بھی آپ وظیفہ کریں، چاہے وہ چھوٹے سے چھوٹا وظیفہ ہے، 1 مرتبہ لازمی اس کی تجوید سیکھ لیں، اس کو نیٹ پہ، انٹرنیٹ پہ کھولیں، اس کو یوٹیوب پہ کھولیں، اس کو دیکھیں کہ قاری حضرات کس طرح سے اس کو پڑھ رہے ہیں، اس آیت کو، اس تسبیح کو کس طرح پڑھیں، اس کی مکمل سے پریکٹس کریں، اس کے بعد وہ وظیفہ سٹارٹ کریں، آہستہ آہستہ پڑھیں، فوکس ہو کے پڑھیں۔ ہو سکتا ہے کہ یہی وجہ ہے کہ جو ہمارے وظائف قبول نہیں ہو رہے، ہم بہت جلدی سے رٹے لگائے ہوئے پڑھ رہے ہیں اور جلدی جلدی پڑھ رہے ہیں، ہم لوگ ہر چیز کو صحیح طریقے سے ہم وظائف کر نہیں پا رہے اور ہماری دعائیں قبول نہیں ہو رہی۔ تو یہ تھی وہ تسبیح کے حوالے سے۔ اگر کچھ لمبی صورت ہے، جیسے سورہ بقرہ ہے، سورہ محمد میں نے ریکمینڈ کی تھی، تو یہ صورتیں آپ اس کو موبائل پہ لگا کے سن لیں، ٹھیک ہے۔ تو جیسے جیسے آپ ساتھ اپنی کریکشن کرتی جائیں، اور جیسے جیسے آپ کی روانی ہو جائے گی، آپ اس کو پھر قرآن پاک پہ پڑھنا شروع کر دیں گے، ٹھیک ہے۔ ہوپفلی میں نے تمام کوشچنس کو کیٹر کر لیا ہوگا، اور لیکن اگر پھر بھی آپ کی کوئی کنفیوژن ہے، کوئی کوشچن ہے، گو ہیڈ، فیل فری فار اٹ، کمنٹ میں کوشچن پوچھ سکتی ہیں میرے سے، آئی ایم ہیپی ٹو آنسر اٹ۔ سو لیٹس گیٹ اسٹارٹڈ ود دعا سیریز۔ اللہ پاک عمرانہ پروین، ایمن خان، علی قدوس، صدف جبین، فضا ایمان، شیخ شانز، تنویر حسین، عائشہ ایم ڈی نعمان، مریم عطا، فائزہ جاسمین، عریج مرتبہ، عرفان رنگریز، صدر انصاری، سعدیہ، مریم معظم، راحت ناز، افشا خان، حافظہ ایمان، غزالہ چودھری، حمیرہ بی بی، نذیر فاطمہ، اقرا نورین، نمیرہ انصاری، بھٹ برڈ، عافیہ تبسم، ایمی، آرزو ملک، جمعہ اختر، حور پری،
شہباز رئیسہ علی خان نعمان علی رابعہ مریم صغیر مدیحہ نور محمد آہل انزیلہ خان ارم اسرار خوشی خان انم ناز اقصی جمیل صلیحہ کنول شہانہ احمد فائزہ اویس نازی بیگ سید آفرین روبینہ مشتاق مہذیب انصاری صدف خان ثنا ارشد تمنا سمرین فاطمہ عاششہ مبشرہ اللہ بخش آصف خان سائمہ شہاب شہانہ پروین پلز آف گائیڈنس اے اسم شیخ افرین اقبال الطاف اینڈ فیملی نازیہ لکی علی کومل شاہ زیب عظمیٰ رخسار انم مسعود انیلا چودھری سائمہ مہتاب صدف سومرو ختیجہ کوثر سائمہ عمر ہانی زمرہ منیبہ جویب مسز عامر نسیم خان عروج خانم عرفان چودھری ڈاکٹر سبگا نوید ارائیں۔ میری ان تمام بہنوں کی پریشانیوں کو دور کر دیجیے، ان تمام بہنوں کے جو بھی حاجات ہیں، جو بھی اللہ پاک ان کی مشکلات ہیں، اللہ پاک ان سب کی پریشانیوں کو دور کر دیجیے۔ جتنی میری بہنیں یہ بے اولاد ہیں، اللہ پاک ان کو صاحب اولاد کر دیجیے، ان کو نیک اور صالحہ اولاد سے نوازیے۔ جو میری بہنیں بیٹوں کی خواہش رکھتے ہیں، اللہ پاک ان کو بیٹے عطا کیجیے۔ جو میری بہنیں بیٹیوں کی خواہش رکھتے ہیں، اللہ پاک ان کو بیٹیاں عطا کیجیے، آمین ثم آمین۔ اور جو میری بہنیں شوہروں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو شوہروں کے دلوں میں محبت ڈال دیجیے۔ اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کرانا چاہتے ہیں، کامنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجیے گا، انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے۔ اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔